السلام علیکم جناب بھائی خان صاحب السلام علیکم اللہ خوش رکھے سارے پاکستانی خوش رکھے اللہ تعالی دعا کرتے ہیں اللہ پاک ہم کو سلامت رکھے اللہ تعالی آپ کو سلامت رکھے آمین آمین ماشاءاللہ ماشاءاللہ پاکستان زندہ باد زندہ باد میرا دل لار میری جان مدینے والے تجھ پہ سا جان سے قربان تجھ پہ سو جان سے قربان مدینے والے اور سبز گنبد سبز گم